अखलाक का, अपने बुलंद अखलाक का ऐसा कायमी और आलम की नमूना सारी दुनिया के लिए कायम फरमा दिया। मेरे सरकार ने उनसे कहा, ऐ लोगों, आज तुम पर कोई मलामत नहीं है, जाओ तुम सबके सब आजाद हो, जाओ तुम सबके सब आजाद हो, जाओ तुम सबके सब आजाद हो। जब जालिमों ने नबी पाक अलैहिस्सलाम के अखलाक करीमाना को देखा, नबी पाक ने अपने करीमाना अंदाज में जब आजाद फरमाया, वो लोग नबी पाक से मुतासिर हुए, कदमों में आ गए, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। तभी तो शहजादा आला हज़रत ताजदार अहले सुन्नत मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम फरमाते हैं कि दिल में घर करता है आका के तेरा शीरी सुगंध है, मेरे शीरी सुगंध शुरुआती इस्तेमाल का, जुल्मते मरकत का, हमने शाहो क्यों ढूंढी मुझे, कल्ब में है जम मेरे जलवा जमा लिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अताए सरकारे मदीना, उनसे सईद मिल्लत हजरत अल्लामा मुफ्ती अमानुल हक दहलवी, नारे तकबीर। कल्ब में है जब मेरे जलवा जमा लिया। गौर करो अपनी हालत पर, क्या हालत हो गई है तुम्हारी। जरा अपने गिरेबान में झांक के देखो, क्या यही अखलाक था मुसलमान का? क्या मुसलमान की यही शान थी? क्या मुसलमान इसी शान के मालिक थे जो आप तुम्हारी हालत है? क्या हालत है तुम्हारी? अल्लाह अकबर। अरे मुसलमान तो बड़े आला अखलाक का मालिक था, मुसलमान तो बड़े आला किरदार का मालिक था, मुसलमान तो बड़े आला अखलाक का मालिक था। मगर आज तुम्हारी हालत ये इतनी बदतर कैसे हो गई? आज तुम्हारे अखलाक ये इतने बुरे कैसे हो गए? आज तुम इतने गिर कैसे गए? अल्लाह अकबर। आज अपने तो अपने, तुमने तो आज गैर तो गैर, तुमने तो अपनों को नहीं छोड़ा, तुम तो अपनों के दुश्मन हो गए। अल्लाह अकबर। ये हालत है तुम्हारी मेरे भाई। आज तक हमने देखा था कि आज तक लोग लड़ाइयाँ किया करते थे, लड़ाइयाँ होती थी। हमने ये देखा कि इसने उसको बुरा कहा, उसने इसको बुरा कहा, इसने उसको गालियां दी, उसने इसको गालियां दी। अब दो चार लोग आए, लड़ाई को खत्म करा दिया, लड़ाई खत्म करा दी, फैसला करा दिया। ज्यादा ही बात बढ़ती तो बात पुलिस में जाती। अब पुलिस क्या करती? यानी दोनों पार्टियों को सजाएं देती और उसके बाद में फैसला करा देती। मगर अफसोस है आज तुम्हारी हालत क्या है? आज हमने देखा है आज लड़ाइयां हो जाती है, आज लड़ाइयां हो जाती है, दुश्मनी पैदा हो जाती है। तो आज हद तो ये हो गई है, आज इंसान सामने से नहीं लड़ता, आज इंसान सामने से बात नहीं करता, बल्कि आज क्या करता है मुसलमान? यानी जाता है मौलवी के पास में, जाता है पंडित जी के पास में, जाता है सिफली वाले के पास में, जाता है जादूगर के पास में और कहता है कि बाबा जी फला इंसान पे जादू करना है, फला इंसान पे करना है। यानी वो जलील होना चाहिए, वो सड़क पे आना चाहिए, वो बर्बाद हो जाना चाहिए। अल्लाह अकबर। अभी कुछ वक्त पहले मैं एक आमिल साहब के पास बैठा हुआ था, एक खातून आई और खातून ने आके सलाम किया, दुआ सलाम हुआ। उसके बाद में खातून ने कहा कि जनाब जनाब फला इंसान जो रिश्ते में मेरा जो मेरा रिश्तेदार लगता है, आप उस पे ऐसा कर दीजिए कि उसकी नौकरी खत्म हो जाना चाहिए, यानी वो सड़क पे आ जाना चाहिए, वो जलील हो जाना चाहिए। अल्लाह अकबर। ऐसे ऐसे मुसलमान है। मैंने जब ये बात सुनी मैं सर पकड़ के रह गया। मैंने कहा अल्लाह अकबर, ये कैसे मुसलमान है? ये कहाँ के मुसलमान है? अरे कहाँ से आए हैं ये मुसलमान? अरे कौन से इस्लाम को अपना के ये मुसलमान बने हैं? मैं सर पकड़ के रह गया, हैरान रह गया। मैंने लौ लगाई गुंबद खजरा की जानिब और आलम तसव्वुर में नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये कैसे मुसलमान है? ये कहाँ के मुसलमान है? अरे कैसे मुसलमान है जो मुसलमानों पे जादू कराते हैं, जो मुसलमानों पे सिफली कराते हैं, जो मुसलमानों पे जंतर मंतर कराते हैं। तो आवाज आई, अमानुल हक तो यहाँ सवाल कर रहा है। अरे हमें तो 1500 साल पहले फरमा दिया था जो जादू करे
ہونے والے لوگ یہ بتاتے ہیں میاں وہ انسان تو مر گیا، اس کے جنازے سے بدبو آ رہی تھی، لاش سے بدبو آ رہی تھی، چہرہ چھپایا جا رہا تھا، مگر جو جادو نہیں کراتے، سہائے سکہ کی حدیث ہے، میرے سرکار فرماتے ہیں قیامت کے دن بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو جنتر منتر نہیں کراتے، اور اب ارشاد فرمائے گا کہاں ہے وہ لوگ جنہوں نے صرف میری ذات پہ بھروسہ کیا، جنہوں نے صرف مجھ پہ بھروسہ کیا، وہ لوگ کھڑے کیے جائیں گے، اب رب ان سے حساب نہیں لے گا بلکہ بغیر حساب کے انہیں جنت عطا ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پیغام اسلام، عرس سعید ملت علامہ مفتی امان الحق دہلوی، نعرہ تکبیر۔ آج الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ یا خدا بہر جناب مصطفیٰ امداد کن، یا رسول اللہ از بہر خدا امداد کن، یا شفیع المذنبین، یا رحمت للعالمین، یا امان الخائفین، یا مرتجا امداد کن، یا شہید کربلا، یا دافع کرب و بلا، کل رخا شہزاد گلگون قبا امداد کن، قادری یمنع رہے یا غوث اعظم زلم، دمز شیخ احمد رضا قطب عالم زلم، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث سے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ بے شک بے شک، سبحان اللہ۔ آئی کچھ عرض و معروف سے قبل ورش تخلیق کی کائنات، فخر موجودات، جامع کائنات، مصطفیٰ کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی بارگاہ اقدس میں سب لوگ درود شریف کا ہدیہ پیش کریں۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ لائق مبارکباد ہے سرپرستی جیسا پیر طریقت، رہبر راہ شریعت و طریقت، مجاہد سنیت، شیر رضویت، حضرت الشاہ جناب معصوم صاحب اللہ اور ان کے شہزادے حضرت مولانا غلام ربانی صاحب اللہ و تمام اراکین کمیٹی مسلمانوں نے میرا پور شریف کہ آپ حضرات نے بڑی ہی محبتوں کے ساتھ میں محنتوں کے ساتھ بڑی کوششوں سے کاوشوں کے ساتھ آپ نے آج کا یہ عظیم سالانہ عرس پاک کا انعقاد کیا، اور آپ حضرات نے یہ عرس کرا کے ساری دنیا کو یہ بتا دیا کہ مٹ گئے، مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے آقا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ سبحان اللہ۔ آپ نے بتا دیا کہ خاک ہو جائے عدو چل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکروں کا سناتے جائیں گے۔ ہلکا سا آواز دے دیں، آپ نے تھوڑا سا آواز دے دیں۔ حضرات ہم پورا قرآن شریف ہم بنظر ایمان قرآن مقدس کو شروع سے لے کر آخر تک ہم دیکھیں تو پورا قرآن نبی پاک علیہ السلام کی تعریف سے بھرا ہوا ہے، پورا قرآن نبی کی نعت سے بھرا ہوا ہے،
حمد الہی ہو یا بیان عقائد، گزشتہ انبیاء یا ان کی امتوں کے واقعات ہو یا احکام، الغرض قرآن پاک کا ہر موضوع نبی پاک علیہ السلام کے محامد اور اوصاف سے بھرا ہوا ہے۔ اللہ رب العزت نے بڑی شان، بڑا مقام، بڑی بلندیاں مصطفیٰ جان رحمت کو عطا فرمائی ہے۔ سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں الملفوظ میں کہ بلا شبہ جتنے بھی فضائل و کمالات خزانہ قدرت میں ہیں وہ سب کے سب نبی پاک علیہ السلام کو عطا فرمائے گئے ہیں۔ اور صاحب تفسیر روح البیان علامہ اسماعیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام کا اخلاق یہ تمام اخلاقی اچھائیوں پر جامع ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، بے شک اے محبوب آپ خلق عظیم کے مالک ہیں۔ بڑا اخلاق ہے مصطفیٰ جان رحمت کا، بڑی شان کے مالک ہے مصطفیٰ جان رحمت۔ اعلیٰ حضرت تبھی تو کہتے ہیں کہ تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، تیرے خالق حسن و ادا کی قسم، اور وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کھائی شاہ تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم، ہے کلام الہی میں شمس الضحیٰ، تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دتا کی قسم۔ بڑا اخلاق ہے مصطفیٰ جان رحمت کا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ 10 سال میں مصطفیٰ جان رحمت کی خدمت میں رہا، 10 سال میں نے نبی پاک علیہ السلام کی خدمت کی، اور 10 سال کے طویل عرصے میں مجھ سے غلطیاں بھی ہوئی، مگر مصطفیٰ جان رحمت نے مجھ سے کبھی اف تک نہیں کہا۔ انسان کتنے ہی اچھے اخلاق کا مالک کیوں نہ ہو، کبھی غلطی ہو جاتی ہے، کبھی خامی ہو جاتی ہے، کبھی کوئی کام بگڑ جاتا ہے، اب انسان غصہ نہ کرے، وہ پیار سے پوچھ لیتا ہے یار یہ کام کیسے بگڑ گیا، یہ کام کیسے خراب ہو گیا، یہ غلطی کیسے ہوئی۔ انس بن مالک کہتے ہیں مجھ سے غلطیاں بھی ہوئی، مجھ سے خامیاں بھی ہوئی، مگر مصطفیٰ جان رحمت نے مجھ سے کیا اور کیوں کے الفاظ تک ادا نہیں ہوا۔ یہ اخلاق ہے مصطفیٰ جان رحمت کا۔ قسم خدا کی میرے سرکار کے تقدس کا جواب نہیں، میرے سرکار کی شان کا جواب نہیں، میرے سرکار کی عظمت کا جواب نہیں۔ آپ دیکھئے کیا شان ہے مصطفیٰ جان رحمت کی۔ جب مکہ مکرمہ فتح ہوا تو قریش کے بڑے بڑے سردار نبی پاک علیہ السلام کے سامنے اپنی گردنوں کو جھکائے، اپنے سروں کو جھکائے، ندامت کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ یہ وہ ظالم لوگ تھے جنہوں نے اسلام کو مٹانے کے لیے حتی الامکان کوششیں کی، یہ وہ ظالم لوگ تھے جنہوں نے مسلمانوں پہ ظلم کیا، جنہوں نے میرے سرکار کی شان میں گستاخیاں کی، مصطفیٰ جان رحمت کو برا بھلا کہا، نبی پاک علیہ السلام کی شان میں بکواس کی۔ آج یہ ظالم، آج یہ دین کے دشمن نبی پاک علیہ السلام کے صحابہ یعنی مہاجرین اور انصار کے لشکر کی حراست میں تھے، نبی پاک علیہ السلام کے غلام انتظار میں ہے کہ مصطفیٰ جان رحمت ایک اشارہ فرما دیں اور ابھی ہم ان کی گردنوں کو کاٹ کے نبی پاک علیہ السلام کے قدموں میں رکھ دیں، ابھی ہم ان کے سروں کو کاٹ کے نبی پاک کے قدموں میں ڈال دیں، مگر اے میرا پور کے مسلمانوں قربان جائیے نبی پاک کے اعلیٰ اخلاق پر۔ میرے سرکار نے اس وقت میں اپنے اعلیٰ اخلاق کا، اپنے بلند اخلاق کا ایسا قائمی اور عالم کی نمونہ ساری دنیا کے لیے قائم فرما دیا۔ میرے سرکار نے ان سے کہا اے لوگوں آج تم پر کوئی ملامت نہیں ہے، جاؤ تم سب کے سب آزاد ہو، جاؤ تم سب کے سب آزاد ہو، جاؤ تم سب کے سب آزاد ہو۔ جب ظالموں نے نبی پاک علیہ السلام کے اخلاق کریمانہ کو دیکھا، نبی پاک نے اپنے کریمانہ انداز میں جب آزاد
हुए, कदमों में आ गए, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए, तभी तो शहजादा आला हज़रत ताजदार अहले सुन्नत मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम फरमाते हैं कि दिल में घर करता है आका के तेरा शीरी सुबह है मेरे शीरी सुबह शोहरत गुफ्तार का ज़ुल्मत मरकत का अमरे शाहो क्यों डूबी मुझे कल्ब में है जम मेरे जलवा जमा लिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अताए सरकारे मदीना, उर्से सईद मिल्लत हजरत अल्लामा मुफ्ती अमानुल हक देहलवी, नारे तकबीर। कल्ब में है जम मेरे जलवा जमा लिया। ऐ मुसलमान जरा गौर करो अपनी हालत में। मैं एक मास्टर साहब बहुत अच्छा समझे हैं माशाल्लाह, इसका हल्का सा ही और कम करे आवाज को फूलते जहां तक सीखी न मारे आवाज बढ़ाती है इको कम करने बहुत अच्छा समझे माशाल्लाह। गौर करो अपनी हालत पर, क्या हालत हो गई है तुम्हारी। जरा अपने गिरेबान में झांक के देखो, क्या यही अखलाक था मुसलमान का? क्या मुसलमान की यही शान थी? क्या मुसलमान इसी शान के मालिक थे जो आप तुम्हारी हालत है? क्या हालत है तुम्हारी? अल्लाह अकबर। अरे मुसलमान को बड़े आला अखलाक का मालिक था, मुसलमान को बड़े आला किरदार का मालिक था, मुसलमान को बड़े आला अखलाक का मालिक था। मगर आज तुम्हारी हालत ये इतनी पत्थर कैसे हो गई? आज तुम्हारे अखलाक ये इतने बुरे कैसे हो गए? आज तुम इतने गिर कैसे गए? अल्लाह अकबर। आज अपने तो अपने, तुमने तो आज गैर तो गैर, तुमने तो अपनों को नहीं छोड़ा, तुम तो अपनों के दुश्मन हो गए। अल्लाह अकबर। ये हालत है तुम्हारी मेरे भाई। आज तक हमने देखा था कि आज तक लोग लड़ाइयाँ किया करते थे, लड़ाइयाँ होती थी। हमने ये देखा कि इसने उसको बुरा कहा, उसने इसको बुरा कहा, इसने उसको गालियां दी, उसने इसको गालियां दी। अब दो चार लोग आए, लड़ाई को खत्म करा दिया, लड़ाई खत्म करा दी, फैसला करा दिया। ज्यादा ही बात बढ़ती तो बात पुलिस में जाती। अब पुलिस क्या करती? यानी दोनों पार्टियों को सजाएं देती और उसके बाद में फैसला करा देती। मगर अफसोस है आज तुम्हारी हालत क्या है? आज हमने देखा है आज लड़ाइयां हो जाती है, आज लड़ाइयां हो जाती है, दुश्मनी पैदा हो जाती है। तो आज हद तो ये हो गई है, आज इंसान सामने से नहीं लड़ता, आज इंसान सामने से बात नहीं करता, बल्कि आज क्या करता है मुसलमान? यानी जाता है मौलवी के पास में, जाता है पंडित जी के पास में, जाता है सिफली वाले के पास में, जाता है जादूगर के पास में और कहता है कि बाबा जी फला इंसान पे जादू करना है, फला इंसान पे करना है। यानी वो जलील होना चाहिए, वो सड़क पे आना चाहिए, वो बर्बाद हो जाना चाहिए। अल्लाह अकबर। अभी कुछ वक्त पहले मैं एक आमिल साहब के पास बैठा हुआ था, एक खातून आई और खातून ने आके सलाम किया, दुआ सलाम हुआ। उसके बाद में खातून ने कहा कि जनाब जनाब फला इंसान जो रिश्ते में मेरा जो मेरा रिश्तेदार लगता है, आप उस पे ऐसा कर दीजिए कि उसकी नौकरी खत्म हो जाना चाहिए, यानी वो सड़क पे आ जाना चाहिए, वो जलील हो जाना चाहिए। अल्लाह अकबर। ऐसे ऐसे मुसलमान है। मैंने जब ये बात सुनी मैं सर पकड़ के रह गया। मैंने कहा अल्लाह अकबर, ये कैसे मुसलमान है? ये कहाँ के मुसलमान है? अरे कहाँ से आए हैं ये मुसलमान? अरे कौन से इस्लाम को अपना के ये मुसलमान बने हैं? मैं सर पकड़ के रह गया, हैरान रह गया। मैंने लौ लगाई कुंबते खजरा की जानिब और आलम तसव्वुर में नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये कैसे मुसलमान है? ये कहाँ के मुसलमान है? अरे कैसे मुसलमान है जो मुसलमानों पे जादू कराते हैं, जो मुसलमानों पे सिफली कराते हैं, जो मुसलमानों पे जंतर मंतर कराते हैं? तो आवाज आई, ऐ अमानुल हक, तो यहाँ सवाल कर रहा है। अरे हमें तो 1500 साल पहले फरमा दिया था, जो जादू करे या करवाए, जादू करने वाला, जादू कराने वाला वो हम में से नहीं है। यही वजह है कि आज जब इस तरह के लोग मरते हैं, उनके जनाजों में
शामिल होने वाले लोग ये बताते हैं मियां वो इंसान को मर गया, उसके जनाजे से बदबू आ रही थी, लाश से बदबू आ रही थी, चेहरा छुपाया जा रहा था, मगर जो जादू नहीं कराते। सिहाय सित्ता की हदीस है, मेरे सरकार फरमाते हैं क़यामत के दिन बहुत से लोग ऐसे होंगे जो जंतर मंतर नहीं कराते। रब इरशाद फरमाएगा कहाँ है वो लोग जिन्होंने सिर्फ मेरी जात पे भरोसा किया, जिन्होंने सिर्फ मुझ पे भरोसा किया, वो लोग खड़े किए जाएंगे। अब रब उनसे हिसाब नहीं लेगा, बल्कि बगैर हिसाब के उन्हें जन्नत अता होगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, पैगामे इस्लाम, उर्से सईद मिल्लत अल्लामा मुफ्ती अमानुल हक दहलवी, नारे तकबीर। आज देखा है बहुत से हमने मुसलमानों को देखा, अरे ताबीज लेने के लिए आलिम साहब के पास जाइए, शरीयत इससे नहीं रोकती। मगर आज हमने मुसलमानों को देखा है कि वो पंडितों के पास में जाते हैं। याद रखना मुसलमानों, शरीयत ऐसे इंसान के पास जाने की इजाजत नहीं देती। याद रखना, बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं कि जो जादू करे या करवाए, डर है कि जब वो मरेगा तो उसकी जबान पे कलमा नहीं आएगा। गौर करो, जबान पे कलमा नहीं आएगा। और एक बात सुन लीजिए, जादू टोने में अक्सर शिरकिया और कुफरिया कलमात इस्तेमाल होते हैं। इसलिए जादू करने वाला और जादू कराने वाला ये दोनों दायरा इस्लाम से खारिज है। आज क्या हालत है तुम्हारे? नबी पाक की जिंदगी देखो, मुस्तफा जान रहमत ने उन लोगों को आजाद फरमाया जिन्होंने पूरी जिंदगी मेरे सरकार की मुखालफत की, जिन्होंने पूरी जिंदगी मुस्तफा जान रहमत को बुरा भला कहा। मेरे सरकार ने उनको माफ फरमा दिया, उनको आजाद किया। मगर आज तुम्हारी हालत क्या है? अल्लाह अकबर, आज जरा सा पैसा क्या आ गया, जरा सा मकान क्या बना लिया, शानदार बंगला क्या बना लिया, अच्छी कोठी क्या बना ली, लग्जरी गाड़ी क्या ले ली। बेटा लाख तो लाख रुपए महीना क्या कमाने लगा कि आज इंसान अपनी औकात भूल जाता है, आज इंसान अपनी हैसियत भूल जाता है। अल्लाह अकबर, आज हमने देखा है अमीरों को, आज जरा सा पैसा आ गया कि इंसान घमंड का शिकार हो गया। आज हमने देखा है जो बेचारे गरीब तबके के लोग हैं, और अक्सर जगह का ये मामूल है कि जो बड़े ओहदे पे जो लोग फाइज हैं, जो बड़े लोग हैं, अमीर लोग हैं, सेठ लोग हैं, बेचारे गरीब लोग जब कोई परेशानी आती है वो अमीरों के पास भागते हैं, वो अमीरों के दरबार में जाते हैं, उनके पास वो चक्कर मारते हैं। आज हमने देखा है कि एक बेचारा गरीब वो सुबह से शाम तक वो अमीर के मकान पे चक्कर मारता है, किसी मसाले के तहत, किसी काम के तहत, किसी परेशानी में वो अमीर के दरवाजे पे जाता है, कुंडी खटखटाता है, आवाज आती है कि जनाब बाद में आइएगा। आवाज नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से सईद मिल्लत हुजूर साहिब सज्जादा, हुजूर गुलाम मासूम कादरी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। माशाअल्लाह, आप देख रहे हैं दीन तरीक़त, रहबर राहे शरीअत तरीक़त, शहज़ादा सईद मिल्लत हज़रत मौलाना कारी मासूम साहब मिंबर शरीफ पर तशरीफ ला चुके हैं।
آپ حضرت کے نورانی چہرے کی زیارت فرمائیں اور میری گفتگو کو ایسا فرمائیں. ذرا سب لوگ عقیدت سے کہہ دیں یا رسول اللہ، اور طرف پہ کہیں یا رسول اللہ. اب دیکھیے آج ہم نے دیکھا ہے کہ ذرا سا پیسہ کیا آ گیا، ذرا سی دولت کیا آ گئی کہ انسان آج گھمنڈ میں چور ہو جاتا ہے، آج وہ اپنی اوقات بھول جاتا ہے. اللہ اکبر. ہم نے دیکھا ہے کہ ایک غریب وہ بیچارہ صبح سے شام تک امیر کے دروازے پہ چکر مارتا ہے، آواز آتی ہے کہ جناب سیٹھ صاحب میٹنگ سے بہت لیٹ آئے تھے، بعد میں آئیے گا. بیچارہ پھر چکر مارتا ہے، آواز آتی ہے ابھی سو رہے ہیں بعد میں آنا. دوبارہ چکر مارتا ہے، آواز آتی ہے ابھی کھانا کھا رہے ہیں بعد میں آنا. اللہ اکبر. دوبارہ وہ چکر مارتا ہے، آواز آتی ہے کہ ابھی بزی ہے بعد میں آئیے گا. یعنی ایک بیچارہ ایک غریب انسان صبح سے شام تک امیر کے دروازے پہ چکر مارتا ہے، مگر یہ دولت کے گھمنڈ میں چور انسان، اس کو ملاقات کی توفیق نہیں ہوتی، اس کو تو بات کرنے کی توفیق نہیں ہوتی. اے میرا پور کے مسلمانوں، آج کے اس کانفرنس سے ایک اہم پیغام لے کر کے جائیے گا. کان کھول کر کے سنو. اے میرا پور کے مسلمانوں، اے گھمنڈیوں، تم سے بڑے بڑے انسان، تم سے بڑے بڑے گھمنڈی، تم سے بڑے بڑے پیسے والے اس دنیا میں آئے، اللہ نے ان کا نام و نشان بتا کے رکھ دیا. ارے شتاب آیا چلا گیا، حامان آیا چلا گیا، فرعون آیا غرق ہو گیا، قارون آیا چلا گیا، حامان آیا چلا گیا، عتبہ آیا چلا گیا، عتیبہ آیا چلا گیا. ارے تو کس کھیت کی مولی ہے؟ یاد رکھنا خدا قرآن میں فرماتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اللہ جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلت دے، وہ ہر شے پر قادر ہے. یاد رکھنا جو خدا دولت دینا جانتا ہے وہ محتاج کرنا بھی جانتا ہے، جو عزت دینا جانتا ہے وہ ذلیل کرنا بھی جانتا ہے، جو امیر بنانا جانتا ہے وہ غریب کرنا بھی جانتا ہے. تبھی تو مظفر فارسی کہتے ہیں کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے، دکھائے بھی جو لبے نظر بھی جو آ رہا ہے وہی خدا ہے. کسی کو تاجے وقار بخشے، کسی کو ذلت وقار بخشے، جو سب کے ماتھے پہ مہر قدرت لگا رہا ہے وہی خدا. جو سب کے ماتھے پہ مہر لگا رہا ہے، ذرا بول کے لگا رہا ہے وہی خدا ہے. یاد رکھنا مسلمان، اللہ عزت دے، اللہ پیسہ دے، اللہ دولت دے تو غرور نہ کرنا، تکبر نہ کرنا. اس لیے کہ اللہ نے تکبر کسی کا برداشت ہی نہیں کیا. جس نے تکبر کیا اللہ نے اسے تباہ فرما دیا ہے. اب دیکھیں اللہ جتنی دولت دے، اللہ عہدہ عطا کرے، اللہ پیسے والا بنا دے، اللہ زمیندار بنا دے تو اکڑیے گا مت، بلکہ چھٹتے چلی جائیے، عاجزی پیدا کیجئے، دنیا آپ کو نہیں جھکا سکتی. ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا، کیا فرمایا کہ میں نے میزان عمل میں، میزان یہ عربی کا لفظ ہے، اس کا معنی ہے ترازو، جس میں وزن کیا جاتا ہے، چیزوں کو تولا جاتا ہے. نبی پاک کہتے ہیں کہ میزان عمل میں کوئی چیز حسن اخلاق سے بھاری نہیں. اور فرماتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کیا فرماتے ہیں نبی پاک؟ یعنی 3 بار مصطفیٰ جان رحمت نے فرمایا. کیا فرمایا؟ کیا میں تمہیں اس شخص کے بارے میں نہ بتاؤں
جو قیامت کے دن میری مجلس کے سب سے زیادہ قریب ہوگا اور مجھے سب سے زیادہ محبوب ہوگا. کیا فرمایا؟ جو قیامت کے دن میری مجلس سے سب سے زیادہ قریب ہوگا اور سب سے زیادہ محبوب ہوگا. صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ بتائیں وہ کون شخص ہے؟ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا یہ وہ شخص ہے جس کے اخلاق تم میں سب سے زیادہ بہتر ہوں گے. اب نبی پاک کی زندگی دیکھیں. مصطفیٰ جان رحمت کی بڑی بیٹی حضرت زینب سلام اللہ علیہا. نبی پاک کی بڑی بیٹی کیا نام ہے؟ حضرت زینب سلام اللہ علیہا. ان کے شوہر ہیں حضرت ابو العاص رحمۃ اللہ علیہ. غزوہ بدر کے بعد حضرت ابو العاص رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت زینب کو مدینہ المنورہ کے لیے روانہ فرما دیا. مدینہ منورہ کے لیے روانہ کیا. اب جب حضرت زینب کو حضرت ابو العاص نے یعنی مدینہ المنورہ کے لیے روانہ فرما دیا تو اب قریش مکہ کو خبر ہوئی کہ نبی پاک کی بیٹی مدینہ شریف جا رہی ہے. اب قریش مکہ نے حضرت زینب کا پیچھا کیا. حضرت زینب کا پیچھا کرتے کرتے قریش مکہ یعنی مقام ذی طوبہ میں پہنچ گئے اور مقام ذی طوبہ میں پہنچ گئے. حباب بن اسود نام کے ایک شخص نے حضرت زینب کو نیزہ مارا. ایسا نیزہ مارا اللہ اکبر کہ نبی پاک علیہ السلام کی پیاری بیٹی سواری سے نیچے آ گئی اور آپ کے شکم اکھر میں جو بچہ تھا وہ ضائع ہو گیا یعنی حمل ساقط ہو گیا. آپ سواری سے نیچے آ گئی. اللہ اکبر شدید بیمار ہو گئی نبی پاک کی پیاری بیٹی حضرت زینب شدید بیمار رہی اور کچھ وقت کے بعد میں حضرت زینب انتقال فرما گئی. اب اے میرا پور کے مسلمانوں نبی پاک علیہ السلام کا اخلاق اب نبی پاک علیہ السلام کا اپنی بیٹی کے قاتل کے ساتھ میں آپ سلوک ملاحظہ فرمائے. ایسا سلوک فرمایا میرے سرکار نے اپنی بیٹی کے قاتل کے ساتھ میں. آئیے میں اس سے پہلے ذرا ہم اپنے حالات پہ غور دیں. آج ہماری کیا حالت ہے؟ آج گھر گھر میں اختلاف ہے. آج پڑوس پڑوس میں اختلاف ہے. رشتہ داروں میں اختلاف ہے. بھائی بھائی میں اختلاف ہے. دوست و احباب میں اختلاف ہے. آج نفرتوں کی دیواریں ہمارے درمیان کھڑی ہو گئی. آج نفرتوں کی دیواریں ہمارے درمیان کھڑی ہو گئی ہے. آج ذرا ذرا سی بات پہ لوگ مارنے مرنے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں. ذرا ذرا سی بات پہ لوگ کاٹنے کٹنے کے لیے کمر بستہ ہو جاتے ہیں. ذرا ذرا سی بات پہ لوگ مارنے مرنے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں, تیار ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر. آج ہم کوٹ کچہری سے گزرتے ہیں تو آج کچہری پر ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کی بھیڑ نظر آتی ہے. بڑا بڑا پریشان مسلمان آج کچہری پر نظر آتا ہے. آج کچہری پر نظر آتا ہے. فیس بک ہے, ہاتھوں میں فائلیں ہیں, ادھر سے ادھر چکر مارتا ہے. الگ الگ پریشانی میں لوگ ہیں. وہ اس کو اپنا غم سناتا ہے, کوئی کسی کو اپنا غم سناتا ہے اور اپنے بوجھ کو ہلکا کرتا ہے. اللہ اکبر. آج کالیں ہمارے پاس آتی ہے. آج کالیں ہمارے پاس آتی ہے. لوگ یہ کہتے ہیں میاں کہ حضرت فلاں صاحب نے مقدمہ کرا دیا ہے, حضرت فلاں صاحب نے کیس کرا دیا ہے, حضرت فلاں صاحب نے مقدمہ کرا دیا ہے. آپ دعا فرما دیجیے گا کہ میں اس مقدمے سے بری ہو جاؤں, میں اس مقدمے سے چھٹکارا پا جاؤں. رو رو کے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں. میں کہنا چاہوں گا اے میرا پور کے مسلمانوں آج تمہارے آپسی جھگڑوں نے کسی کو جیل کی سلاخوں میں ڈال دیا. تمہارے آپسی جھگڑوں نے کسی کو قید خانے کی زنجیروں میں جکڑ دیا. تمہارے آپسی جھگڑوں نے کسی باپ کو بچوں سے جدا کر دیا, کسی باپ کو بیٹی سے جدا کر دیا, کسی شوہر کو بیوی سے جدا کر دیا, کسی بھائی کو بہن سے جدا کر دیا. آج تمہارے آپسی جھگڑوں نے گھروں کو برباد کر دیا. تمہارے آپسی جھگڑوں نے گھروں میں آگ لگا رکھی ہے. اے میرا پور کے مسلمانوں یاد رکھنا اسلام یہ نہیں کہتا اللہ نے طاقت دی ہے تو کمزور کو دبائیے, اللہ نے پیسہ دیا ہے غریب کو دبائیے, اللہ نے عہدہ دیا ہے کمزور کو دبائیے, اللہ نے طاقت عطا کی ہے آپ پہ بس کو دبائیے. اللہ اسلام یہ نہیں کہتا کسی نے آپ کے ساتھ برا کیا آپ بھی اس کے ساتھ برا کرے. اور اسلام تو ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ اگر کوئی مجرم اپنی خطا کی معافی کے لیے آپ کے پاس میں آئے تو آپ اس پر شفقت کیجئے, اسے معاف فرما دیجئے. میرے سرکار فرماتے ہیں جو لوگوں کی خطاؤں کو معاف کرے گا اللہ قیامت کے دن اس کے گناہوں کو معاف کرے گا.
سعید ملت حضور صاحب سجادہ، نعرہ تکبیر۔ جو لوگوں کی خطاؤں کو معاف کرے گا، رب قیامت کے دن اس کے گناہوں کو معاف فرمائے گا۔ آج ذرا سی کسی نے کوئی بات ہمارے مزاج کے خلاف کیا کہہ دی، ہماری طبیعت کے خلاف، اگر زبان سے دھوکے سے کوئی جملہ کیا نکل گیا تو آج لڑائیاں تیار ہو جاتی ہیں۔ خدا را آپس میں محبتیں پیدا کرے، نفرتیں ختم کرے۔ اگر کسی نے آپ کی مرضی کے خلاف کوئی بات کی تو آپ اس کو ویسا ہی جواب نہ دیں، کسی نے اپنی تہری بات کی ہے تو آپ اس کا سیدھا جواب دیں۔ محبتیں پیدا کیجیے، نفرتیں ختم کیجیے۔ اسلام یہ محبتوں کا پیغام دیتا ہے، اسلام یہ نفرتیں ختم کرنے کا پیغام دیتا ہے۔ آپ دیکھیے نبی پاک کی بیٹی حضرت زینب شدید بیمار ہوئی اور کچھ وقت کے بعد میں حضرت زینب انتقال فرما گئی۔ اللہ اکبر۔ بھیا اس کا آپ ایکو کم کریے، آواز دیجیے، اس کو آواز بڑھائیے، ایکو کم کیجیے، ہلکا سی آواز دیجیے، آواز تھوڑا دیجیے بس۔ آپ دیکھیے نبی پاک کی بیٹی انتقال کر گئی۔ حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جعرانہ سے واپسی پر میں نبی پاک علیہ السلام کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک دروازے سے دیکھیں حضرات، ممبر شریف پر شاعر اعظم ہندوستان، شہنشاہ ترنم، شاعر اسلام محترم قاری محمد علی فیضی کی آمد ممبر شریف پر ہوئی ہے۔ نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، اور زوردار انداز میں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شاعر اسلام قاری محمد علی فیضی، نعرہ تکبیر۔ آپ دیکھ رہے ہیں عالمی شہرت یافتہ سلام شاکار ترنم حضرت محمد علی فیضی صاحب کی تشریف لا چکے ہیں۔ آواز دیتے ہیں، آواز دیتے ہیں۔ محمد علی فیضی صاحب تشریف لائے، آپ ان کی بہترین شاعری ابھی سنیں گے۔ آپ دیکھیے حضرت جبیر بن مطعم کہتے ہیں کہ جعرانہ سے واپسی پر میں نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک نبی پاک کی بیٹی کا قاتل حبار بن اسود دروازے سے داخل ہوا۔ میں نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ آپ کی بیٹی کا قاتل حبار بن اسود ہے۔ نبی پاک نے فرمایا کہ میں نے اسے پہچان لیا ہے، میں نے اسے پہچان لیا ہے۔ ایک شخص کھڑا ہوا اور کہا یا رسول اللہ، اس نے آپ کی بیٹی کا قتل کیا ہے، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا۔ نبی پاک نے اشارے سے بٹھا دیا۔ جب حبار بن اسود نے جب دیکھا کہ یار میں نبی پاک کی بیٹی کا قاتل ہوں اور مصطفیٰ جان رحمت مجھے ہی مارنے سے روک رہے ہیں، نبی پاک کے قدموں میں آ گیا اور کہا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، بڑی خطا ہوئی ہے مجھ سے، میں آپ سے بھاگ کر کئی ملکوں میں گیا، میں نے سوچا کہ میں عرب کو چھوڑ کے عجم کے ملکوں میں چلا جاؤں، مگر اچانک مجھے آپ کی نرم دلی یاد آ گئی، اچانک مجھے آپ کی صلہ رحمی یاد آ گئی، اچانک مجھے آپ کا دشمنوں کو معاف کرنا یاد آ گیا۔ یا رسول اللہ، میں آپ کے قدموں میں آ گیا ہوں، آقا میں نے جو گناہ کیا ہے میں اس کا اعتراف کرتا ہوں، اور آقا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کے سچے رسول ہیں، سچے رسول ہیں۔ آقا
اب نبی پاک نے فرمایا، اس نے معافی مانگی کہ آقا مجھے معاف فرما دے۔ نبی پاک نے کہا کہ اللہ نے تجھ پہ احسان عظیم فرما دیا ہے کہ تجھے دولت ایمان عطا فرما دی۔ جا جب تجھے دولت ایمان ہی مل گئی ہے تو جا، میں نے بھی تجھے معاف فرما دیا ہے۔ اپنی بیٹی کے قاتل کو معاف کیا ہے مصطفیٰ جانے رہے۔ دوستو معاف کرنا سیکھیے۔ نبی پاک علیہ السلام کی زندگی نبی پاک کے اخلاق سے ایسا نہیں تھا کہ صرف بوڑھے لوگ مصطفیٰ جانے رحمت کو دیکھتے اور سرکار کے اخلاق سے متاثر ہوتے، ایسا نہیں تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ صرف جوان لوگ نبی پاک کے اخلاق کریمانہ سے متاثر ہوتے، ایسا نہیں تھا، بلکہ یہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی جب مصطفیٰ جانے رحمت سے ملاقات کرتے تو دنیا زمانہ چھوڑ دیتے، مگر نبی پاک کی چوکھٹ سے، نبی پاک کے دامن اقدس سے جدائی یہ برداشت نہیں کرتے۔ آپ دیکھیں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھائی کیا بات ہے؟ ضروری بات ہے، میں دوں ایک بار میں بات کرنے ضرورت ہے۔ آپ سب سمجھدار لوگ ہیں، سرکار کے ذکر کی محفل ہے، تو ادب رکھیے، اس کا انتشار نہ کریے۔ اب دیکھیں حضرت زید بن حارثہ یہ اپنی والدہ کے ساتھ میں اپنی نانی کے گھر جا رہے تھے۔ کہاں جا رہے تھے؟ ذرا بتائیے، کہاں جا رہے تھے؟ نانی کے گھر کہ راستے میں کچھ لوگوں نے اغوا کیا اور مکہ میں لا کر کے بیچ دیا۔ توجہ سے سنیا، ایمان دیکھیے زید بن حارثہ کا، مکہ میں لا کر بیچا۔ باپ کو پتا چلا کہ بیٹا غائب ہو گیا، گم گیا، بڑا پریشان ہوا، بہنیں رونے لگی، ماں کاٹنے لگی، چچا رونے لگے کہ بیٹا کہاں چلا گیا، بھتیجا کہاں چلا گیا۔ خبر ملی کہ تمہارا بیٹا مکہ شریف میں ہے، تمہارا بیٹا مکہ میں ہے۔ زید کے والد نے کیا کیا؟ پیسے لیے، مال لیا اور مکہ پہنچ گئے۔ نبی پاک علیہ السلام کی خدمت میں آئے اور کہا کہ سنا ہے کہ ہمارا بیٹا زید آپ کے ہی پاس ہے۔ نبی نے فرمایا آپ کون ہیں؟ کہا میں زید کا والد ہوں، میں زید کا باپ ہوں۔ نبی پاک سے زید کے والد نے کہا کہ آپ یہ پیسہ لے لیں اور ہمارا بیٹا ہمیں دے دیں۔ جب نبی پاک نے پیسوں کی بات سنی تو میرے سرکار مسکرانے لگے۔ پیسوں کی بات سن کے میرے سرکار مسکرائے۔ میرے امام کہتے ہیں کہ جس کی تسکی سے وہ تھے ہوئے ہاتھ پڑے، اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام۔ نبی پاک نے کہا یار یہ پیسوں کی بات نہ کرو، یہ پیسے اپنے پاس رکھو، میں زید کو بلاتا ہوں، اگر زید آپ کے ساتھ میں جانا چاہے تو آپ لے جائیں گے، پیسے کی ضرورت نہیں۔ نبی پاک نے آواز دی، کہا زید تمہارے والد آئے ہیں۔ زید بچپن سے بچھڑے ہوئے تھے، والد کا نام سنا، دوڑے ہوئے آئے، دیکھا کہ سامنے والد کھڑے ہیں۔ ایک لمبے وقت سے زید والد سے بچھڑے ہوئے تھے۔ اللہ اکبر، جب والد کو دیکھا تو زید والد کے پاس گئے اور سینے سے لگ گئے۔ اللہ اکبر، باپ بھی رونے لگا، بیٹا بھی رونے لگا، چچا بھی رونے لگا، بھتیجا بھی رونے لگا۔ باپ نے کہا اے زید تم کہاں چلے گئے تھے؟ اے زید تم یہاں کیسے آ گئے؟ اے زید تمہاری ماں بڑی تڑپتی ہے، اے زید تمہاری بہنیں بڑی سسکیاں بھرتی ہے، اے زید گھر والے بڑا پریشان ہوتے ہیں، چلو زید گھر پہ چلتے ہیں۔ اللہ اکبر، جب دونوں کی آنکھوں کے آنسو خشک ہوئے، جب دونوں رو کر خاموش ہو گئے، اللہ اکبر، زید کے والد نے کہا زید چلو گھر چلتے ہیں۔ اللہ اکبر، تیاریاں ہو گئی۔ مصطفیٰ جان رحمت ان دونوں کی باتیں سن رہے ہیں۔ میرے سرکار نے جب دیکھا کہ یہ زید کو لے جانا چاہتے ہیں، تب مصطفیٰ
मुस्तफा जान रहमत ने धीरे से इरशाद फरमाया, ऐ ज़ैद ये तुम्हें ले जाना चाहते हैं, ऐ ज़ैद ये तुम्हें ले जाना चाहते हैं, मगर मेरी तरफ से कोई पाबंदी नहीं है। आप चाहो तो इनके साथ जा सकते हो, चाहो तो मेरे पास रोक सकते हो, ये तुम्हारी मर्जी है। ऐ मीरापुर के मुसलमानों, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, एक बच्चा जो बचपन में माँ बाप से जुदा हो गया हो, एक जमाने के बाद में जब अपने माँ बाप से मिले, तो क्या कोई बच्चा अपने माँ बाप को छोड़ सकता है? क्या कोई बच्चा माँ बाप से दूरी बर्दाश्त कर सकता है? मैं तो दावे के साथ कहता हूँ, उस वक्त में बच्चा दुनिया जमाना छोड़ सकता है, उस वक्त में बच्चा दुनिया की हर कीमती शय को छोड़ सकता है, मगर माँ बाप की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता। ज़ैद बिन हारिसा से नबी पाक ने कहा, ऐ ज़ैद तुम जाना चाहो तो चले जाओ, चाहो तो यही रुको, ये तुम्हारी मर्जी है। तो ज़ैद ने क्या कहा था? ज़ैद ने कहा, आका माना के बाप बड़ी मोहब्बत करता है, माँ बाप प्यार करती है, बहनें बड़ी मोहब्बत करती है, मगर या रसूल अल्लाह मैं आपकी चौकट को छोड़ के कहा जाओ, मैं आपके दामन अक़दस को छोड़ के कहा जाओ। गोया कि ज़ैद ने क्या कहा था? सरकार आला हज़रत की ज़बान में कहो, ज़ैद ने कहा था, या रसूल अल्लाह तेरे कदमों में जो है गैर का मुंह क्या देखे, कौन नजरों में चढ़े, देख के तलवा तेरा तेरे टुकड़ों पे पले, गैर की ठोकर पे न डाल, छिड़कियां खाए कहा छोड़ के सकता तेरा। झिड़कियां खाए कहा। ईमान देखो ज़ैद बिन हारिसा का। ज़ैद ने कहा कि मैं दुनिया जमाना छोड़ सकता हूं, मगर नबी पाक अलैहिस्सलाम के सामने मैं किसी शय को तरजीह नहीं देता। ये इश्क देखिए, नबी पाक से जो मिला उनका होके रह गया। आप देखें, हजरत सलमान फारसी बयान करते हैं, सलमान फारसी कहते हैं, सलमान फारसी कहते हैं कि एक दिन मुस्तफा जान रहमत ने बिलाल हबशी को हुक्म दिया। बिलाल हबशी से कहा कि बिलाल आज हमें बहुत जरूरी काम है, चलिए बहुत जल्दी रेडी हो जाइए। बिलाल हबशी तैयार हुए और तैयार होने के बाद मुस्तफा जान रहमत भी रेडी हो गए। मेरे सरकार ने मदीना शरीफ की एक गली को क्रॉस किया, एक गली को क्रॉस किया, और गली को जब क्रॉस किया, जब दूसरी गली में कदम रखा तो क्या देखा कि सड़क के किनारे पर एक बूढ़ी खातून खड़ी हुई है। तवज्जो से तवज्जो इधर, सड़क के किनारे पर एक बूढ़ी खातून खड़ी है। मेरे सरकार ने बिलाल से कहा, बिलाल ये खातून कुछ परेशान लगती है, ये खातून कुछ परेशान लगती है, चलो इसका हाल मालूम करें। तो बिलाल हबशी ने कहा, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आज आपको बहुत जरूरी काम है, आपको बहुत जरूरी काम है, आप अपना काम निपटा लें और इस बूढ़ी खातून का हाल आपका बिलाल मालूम कर लेता है। मुस्तफा जान रहमत ने मीरापुर वालों क्या जुमला कहा था बिलाल हबशी से, दिल के कानों से सुनिए। मुस्तफा जान रहमत ने फरमाया कि बिलाल माना कि मुझे बहुत जरूरी काम है, मगर इस बूढ़ी खातून के आंसू पूछना ये उस काम से भी ज्यादा जरूरी काम है। अखलाक देखिए, आज तो हमारा बाप अगर रोता हो, सर पकड़ के बैठा हो, तो ये नाफरमान बेटा, इसको ये तौफीक नहीं होती जो अपने बाप से पूछ ले, ऐ मेरे बाप कैसे परेशान हो, ऐ मेरे बाप किस बात ने तुम्हें रुलाया, इसको तौफीक नहीं होती। बूढ़ी माँ बेचारी रोती हो, ये नाफरमान बेटा पूछता नहीं, माँ क्या बात है, क्यों रो रही हो, क्यों परेशान हो, नहीं पूछना। एक बेचारी माँ सुबह से लेकर शाम तक वो इंतजार में रहती है कि बेटा आएगा और कुछ वक्त शाम को मेरे भी पास गुजारेगा। अब बेटा शाम को आता है, कुछ फ्रूट लेकर के आता है थैली में,
اور ڈائریکٹ وہ بیوی کے کمرے میں جاتا ہے اور فروٹ کی تھیلی بیوی کے ہاتھ میں دی اور کہا کہ لو کچھ پھل ماں کو بھی دیا. اب بیوی آتی ہے وہ دو چار پھل، ایک دو پھل پلیٹ میں لاتی ہے اور ماں کے سامنے پیش کرتی ہے. اس وقت میں ماں کا دل ٹوٹتا ہے، یار یہ کمائی تو میری تھی، یہ بوٹا کو میں نے پالا تھا، مگر یہ کس بیوپاری کے ہاتھ لگ گیا. یار یہ کمائی تو میری تھی. ماں کا دل ٹوٹتا ہے، باپ کا دل ٹوٹتا ہے. اللہ اکبر. اے میرا پور کے مسلمانوں، کیا کیا قربانیاں نہیں دی ہیں باپ نے تمہارے لیے، کیا کیا قربانیاں نہیں دی ہیں ماں باپ نے تمہارے لیے. ارے یہ وہی ماں باپ ہے جو خود بھوکے رہے تجھے کھلایا، جو خود پیاسے رہے تجھے پلایا، جنہوں نے اپنی خواہشات کو مار کے تیری خواہشوں کو پورا کیا. یاد کر کبھی تو نے فرمائش کی تھی، کبھی تو نے اپنے باپ سے کہا تھا، کچھ ڈیمانڈ کی تھی، تیرے باپ کی اتنی اوقات نہ تھی، تیرے باپ کا اتنا بجٹ نہ تھا، تیرے باپ کی اتنی حیثیت نہ تھی، مگر تیرے باپ نے کہا یار میرے نور نظر نے، میرے لگتے جگر نے، میرے جگر کے ٹکڑے نے، میرے بیٹے نے فرمائش کی ہے، چلو میں مزدوری کر کے پیسہ کماؤں گا، اپنے بیٹے کی فرمائش پوری کروں گا. تیرے باپ نے پھوڑا چلایا، تیرے باپ نے مزدوری کی اور تیری خواہشوں کو پورا کیا، تیری ڈیمانڈ کو پورا کیا، تیری خواہشوں کو پورا کیا. اللہ اکبر. کیا نہیں کیا ہے باپ نے تیرے لیے. یاد کر جب جاڑے آئے تیرے باپ نے خود تو جاڑے ایک پتلی سی چادر میں گزار دیے، تیرے باپ نے ایک سلے پھٹے ہوئے اور سلے ہوئے جوتوں میں جاڑے گزار دیے، تیرے باپ نے ایک سادہ سا مفرل کام سے لپیٹ کے جاڑے گزار دیے، مگر تیرے باپ نے تیرے لیے جاکٹ کا انتظام کیا، تیرے باپ نے تیرے لیے جوتوں کا انتظام کیا، تیرے باپ نے تیرے لیے گرم کپڑوں کا انتظام کیا. کیا نہیں کیا ہے ماں نے تیرے لیے. یاد کر وہ سردیوں کی راتیں جب پانی کو ہاتھ لگاتے ہوئے ایک گرم سا لگتا ہے، اس وقت میں تیری جب تو نے رات کے 2:30 بجے، رات کے 3 بجے جب تو نے بولو براس کیا، جب تو نے پیشاب پخانہ کیا، تو تیری ماں نے رات کو رات نہیں جانا، دن کو دن نہیں جانا. تیری ماں نے رات کے 2:30 بجے اٹھ کے، رات کے 3 بجے اٹھ کے تیری ماں نے تیرے پیشاب پخانے کو صاف کیا، تیرے بولو براس کو صاف کیا. کیا نہیں کیا ہے ماں نے تیرے لیے. یاد کر کبھی تو نے ایک جملہ کہا تھا، اے میری ماں جب میں رات میں سوتا ہوں تو مجھے کالا سا سایہ نظر آتا ہے، مجھے خوف لگتا ہے، مجھے ڈر لگتا ہے. ارے تو یہ جملہ کہہ کے بھول گیا تھا، مگر تیری ماں نے کیا کیا. تیری ماں نے پوری رات تیرے سرہانے بیٹھ کے گزار دی، تیری خواہشوں کو پورا کیا. تیری ماں نے پوری رات تیرے سرہانے بیٹھ کر کے گزار دی، اپنی نیند کو قربان کیا، تیری نیند کو پورا کیا. یار کیا نہیں کیا ہے باپ نے تیرے لیے، کیا نہیں کیا ہے ماں نے تیرے لیے. مگر آج تم بڑے ہو گئے، آج 4 بھائی گھر میں ہے تو 4 بھائیوں میں لڑائیاں ہوتی ہے. یار باپ کو کھانا تو کھلائے گا، باپ کا علاج تو کرائے گا، ماں کا علاج تو کرائے گا. افسوس ہے، ارے ہونا تو یہ چاہیے تھا، ارے لڑائی تو اس بات پہ ہونا چاہیے تھی. اے میرے بھائی یہ باپ میرا ہے تو باپ تیرا بھی ہے. ارے دوا تو نہیں، دوا میں کراؤں گا، کھانا تو نہیں، کھانا میں کھلاؤں گا. مگر آج تم بڑے ہو گئے، تم نے ماں باپ کی عزت و آبرو کو پامال کر دیا. آج تم بڑے ہو گئے، تم نے ماں باپ کی عزت و آبرو کو پامال کر دیا. آج تم بڑے ہو گئے، تم نے ماں باپ کو لاتے مار کے گھر سے نکال دیا، تم نے ماں باپ کو دھکے مار کے گھر سے نکال دیا. یاد رکھنا مسلمانوں، اے میرا پور کے متقیوں، اے میرا پور کے حاجیوں، اے میرا پور کے عبادت گزاروں، اے میرا پور کے نمازیوں، یاد رکھنا اگر ماں باپ ناراض ہے تمہاری نمازیں قبول نہ ہوگی، تمہارا روزہ قبول نہ ہوگا، تمہارا حج قبول نہ ہوگا، تمہارے سجدے قبول نہ ہوں گے، یہاں تک کہ تمہاری شہادت بھی قبول نہیں ہوگی. میرے سرکار فرماتے ہیں جس کا باپ راضی ہوگا اس سے اللہ بھی راضی ہوگا، جس سے باپ ناراض ہوگا اس سے اللہ بھی ناراض ہوگا. آج کو ہم بیٹے سے کہے کہ بیٹا تیری ماں ناراض ہے جب آپ کو منا لے، تو بیٹا کہتا ہے کہ میری غلطی کون سی ہے جو ماں کو منا. یاد رکھنا پوری زندگی کی دولت ہے، پوری زندگی کا سرمایہ، پوری زندگی محنت کی کمائی آپ ماں کے قدموں میں ڈال دیں. ایک ایک لمحہ
माँ की खिदमत में गुजारे तब भी माँ का हक अदा नहीं कर सकते। आज हमने कह दिया कि मेरी गलती कौन सी है, यहां तक कि फरमाया गया कि माँ बाप अगर जुल्म भी करें तुम उनको उफ भी ना कहो। आप देखिए नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक खातून आई, तवज्जो, मैका छोड़ दिया, ससुराल छोड़ दी, दौलतें, जमीनें, जायदाद सब कुछ छोड़ दिया, नबी पाक की बारगाह में आ गई खातून और नबी की बारगाह में आके अर्ज किया, रसूल अल्लाह मैंने मैका छोड़ दिया, ससुराल छोड़ दी, रिश्तेदारों को छोड़ दिया, पैसे वाली थी दौलत को छोड़ दिया, जमीन जायदाद सब कुछ छोड़ दिया, आपकी खिदमत में आ गई हूं। मेरा एक जवान बेटा है, ये बेटा मेरे साथ में है, या रसूल अल्लाह ये बेटा आपकी खिदमत करेगा और मैं हजरत फातिमा ज़हरा की खिदमत करूंगी, हजरत आयशा के बर्तन धुलूंगी। अब नबी पाक ने क्या कहा, देखिए मुस्तफा जारी रहमत ने बेटे को मदरसा असहाब सुफ़ा में रख दिया और माँ को औरतों के साथ मुतय्यन कर दिया। हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं, यार वो जवान बड़ा ही खूबसूरत, बड़ा ही हसीन, बड़ा ही प्यारा, उसका चेहरा देखो तो देखते रह जाओ, बड़े आला अखलाक का मालिक। तवज्जो तवज्जो मुसलमान, तवज्जो से सुनिए। अनस बिन मालिक कहते हैं, ऐसे अखलाक का मालिक कि उससे मिलो तो उसी के होके रह जाओ। अनस बिन मालिक कहते हैं कि पूरे शहर में चर्चा हो गई, पूरे शहर में चर्चा है, यार वो माँ बेटे आए हैं, बड़ी कुर्बानी दी है माँ बेटों ने, बड़ी कुर्बानी दी, जमीनें छोड़ दी, रिश्तेदारों को छोड़ दिया, दौलतें छोड़ दी, जायदाद छोड़ दी और सब कुछ छोड़ के नबी पाक के कदमों में आ गए। माँ बेटों के चर्चे पूरे शहर में चर्चे होने लगे। अल्लाह अकबर। ऐ मीरापुर के मुसलमानों, आज हम भी नारा ठोकते हैं गुलामी रसूल का, मोहब्बत रसूल का। आज हम नबी पाक की मोहब्बत में गर्दने कटाने की बात करते हैं, मगर हमने देखा है कि आज तुमने कितनी गर्दने कटाई है, आज तुमने कितनी कुर्बानियां दी है, हमने देखा है तुम्हारी कुर्बानियों को। आज हम जुमे के दिन, आज जब मस्जिद में नमाज के लिए हम जाते हैं, नमाज जुमा अदा करने के लिए, आज हम जब मस्जिद में जाते हैं तो बड़े बड़े अमीरों से, बड़े बड़े चौधरियों से, बड़े बड़े सेठों से पाला पड़ता है। आज हमने देखा है कि जब जुमे में जब गुल्लक आती है तो इस अमीर को, इस चौधरी को 50 या 100 रुपए देने की तौफीक नहीं होती, 5 या 10 रुपए गुल्लक में डालने की तौफीक नहीं होती। अल्लाह अकबर। एक मौलवी साहब जो मदरसा चलाते हैं, मेरे मुताल्लिकीन में है, एक शख्स का वाकया बताने लगे, कहने लगे कि हजरत एक बंदा मेरा बड़ा करीबी था, मैं उससे बड़ी मोहब्बत करता था, वो भी मुझसे बड़ी मोहब्बत करता था और मैं आज भी उससे मोहब्बत करता हूँ। हजरत वो ऐसा मेरे पास रहता, यानी हर वक्त मेरे पास रहता, हर वक्त मेरे पास बैठा रहता और कभी कभी तो मैं भी परेशान हो जाता, कभी कभी तो मैं भी अकड़ा जाता, यार ये हर वक्त बैठा रहता है, ये हटे में कुछ और काम करो, ये हटे में कुछ और काम करो। वो कहते हैं हजरत वो ऐसा बंदा कि हर वक्त मेरे पास रहता, मगर जिस दिन से मैंने उसकी 200 रुपए की रसीद क्या काटी है हजरत, वो दूर दूर तक नजर नहीं आता है। आज कॉल पर बात होती है तो आज बड़ी जल्दी में बात करता है, कहीं ऐसा ना हो कि चंदे का कोई मसाला आ जाए, कहीं ऐसा ना हो कि पैसों का कोई मसाला आ जाए। आज हमने देखा है जब मसाजिदों मदारिस के जिम्मेदारान आज जब चंदा के लिए निकलते हैं तो आज ये अमीर और ये चौधरी दूर से देख के रास्ता बदल देता है, कहीं ऐसा ना हो कि पैसा देना पड़ जाए, कहीं ऐसा ना हो कि कुछ खर्च करना पड़ जाए। अल्लाह अकबर। ये हालात है मुसलमानों के। मैं कहना चाहूंगा, अरे तुम कुर्बानियां देने की बात करते हो, तुम्हें शर्म आना चाहिए। अरे कुर्बानी देखना है तो सिद्दीक अकबर की देखिए, नबी पाक ने हुक्म फरमाया, सिद्दीक अकबर ने घर की सारी दौलतें, हर एक चीज नबी पाक की बारगाह में ला करके रख दी। नबी ने कहा, ऐ सिद्दीक घर में क्या छोड़ा है? तो सिद्दीक ने कहा, आका
जो कुछ था वो सब आपकी बारगाह में पेश कर दिया है। घर में छोड़ा है तो अल्लाह छोड़ा है और उसका रसूल छोड़ा है। आज हॉस्पिटल भरे हुए हैं, अस्पताल भरे हुए हैं, जरा सी खांसी अगर आ जाए, बुखार क्या हो जाए, डॉक्टर के पास जाते हैं, 500, 1000, 10,000 रुपए कब खर्च हो जाते हैं पता नहीं चलता। लाखों रुपए हॉस्पिटल में उठ जाते हैं, मगर अफसोस है जो कौम लाखों रुपए हॉस्पिटल में खर्च करना जानती है, अफसोस है कि उसे सदका देने की तौफीक नहीं होती। हदीस शरीफ में है कि सदका ये बलाओं को टाल देता है। आज मस्जिद मदरसे के जिम्मेदार आते हैं तो आप रास्ता बदल देते हो। मुसलमानों, खूब राह खुदा में खर्च कीजिए। याद रखना, राह खुदा में खर्च करने से कम नहीं होता, बल्कि अल्लाह उसका 7 गुना अता फरमा देता है। और मैं कहता हूं कि अगर आपने 50 रुपया राह खुदा में दे दिया तो इंशाअल्लाह 50,000 की मुसीबत आपकी टल जाएगी। राह खुदा में खर्च कीजिए, सदका दीजिए। आप देखें, हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं कि वो नौजवान बड़ा ही खूबसूरत, उसका चेहरा देखो तो देखते रह जाओ। अचानक क्या हुआ कि बीमार हो गया, और ऐसा बीमार, ऐसा शदीद बीमार, उसका वजूद कांपने लगा, रूह परवास कर गई। गौर से सुनिए भाई, खामोश हो जाइए। इंतकाल कर गया। हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम को हमने खबर दी, मुस्तफा जाने रहमत आए, मेरी सरकार ने आए और मेरी सरकार की आंखों में आंसू। मुस्तफा जाने रहमत ने हाथों को उठाया और दुआ फरमाई, और अनस से कहा कि अनस, इसको गुस्ल दीजिए, इसको कफन दीजिए, इसकी नमाज़े जनाजा मैं खुद पढ़ाऊंगा। गौर से सुनिए, गौर से, मैं कोई चुटकुला नहीं सुना रहा, मैं नबी पाक की सीरत आपको बता रहा हूं। देखिए, नबी ने कहा कि इसको गुस्ल दीजिए, कफन दीजिए, इसकी नमाज़े जनाजा मैं खुद पढ़ाऊंगा। अब थोड़ी देर के बाद इरादा बदल गया। नबी पाक ने फरमाया, अनस, अब इसको गुस्ल भी नहीं देना, कफन भी नहीं देना, बल्कि इसकी मां को जाकर के बताइए। अनस बिन मालिक कंफ्यूज हुए कि यार, अभी तो नबी ने खुद कहा कि गुस्ल दीजिए, कफन दीजिए, नमाज़े जनाजा मैं पढ़ाऊंगा, अब फरमा रहे हैं कि गुस्ल व कफन नहीं देना, बल्कि इसकी मां को जाके बताओ। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ये बात कही और खुद भी वो बाहर चले गए। अनस बिन मालिक मां के पास गए और कहा कि ऐ अनस, आप देखिए गौर से सुने, बस बहुत जल्दी में बात समेट रहा हूं अपनी खत्म। अनस बिन मालिक कहते हैं कि हमने मां को जाके बताया कि ऐ मां, तेरा बेटा इंतकाल कर गया है। तो मेरे भाई, मां तो मां होती है, उसको तो कोई इतना भी बता दे कि तेरे बेटे को ठोकर लग गई, वो गिर गया, तो मां है कि इसकी रातों की नींदें खराब हो जाती, इसलिए कि वो मां है। आज हम लजीज खाने खाते हैं, मुर्ग मुसल्लम, मटन, चिकन, अलग अलग किस्म के खाने, मगर मां के हाथ की चटनी के साथ और घी के साथ में एक रोटी मिल जाए तो सारे खाने उसका मुकाबला नहीं कर पाते, इसलिए कि मां ये अपनी मिसाल हो गए, अपनी मिसाल हो गए। अनस बिन मालिक कहते हैं कि हमने मां को जाके बताया, मां परेशान हो गई, रोने लगी, परेशान हुई।
اور کہا کہ واقعی فوت ہو گئے؟ کہا بیٹا فوت ہو گئے۔ ماں رونے لگی۔ اللہ اکبر، ماں رونے لگی اور ماں نے اب کیا کیا؟ اللہ اکبر، ماں روئی اور بڑی پریشان ہوئی، اٹھی پھر گری، پھر اٹھی پھر گری، پھر اٹھی پھر گری اور بیٹے کے پاس پہنچی۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ ہم نے ایک عجیب منظر دیکھا، یعنی ماں جب بیٹے کے جنازے کے پاس نہیں آئی تھی تب تو رو رہی تھی، مگر جب بیٹے کی میت کے پاس آ گئی تو ماں کا رونا بند ہو گیا، ماں کے آنسو خشک ہو گئے۔ اللہ اکبر، انس بن مالک نے جب یہ منظر دیکھا، اب ماں جب بیٹے کے پاس آئی آنسو خشک ہو گئے اور ماں نے ان بچوں کے چہرے پر، انس کہتے ہیں کہ ماں نے ہمارے چہروں پر نظر ڈالی اور ہم سے کہا کہ واقعی تمہارا کلاس فیلو فوت ہو گیا ہے، کہ واقعی تمہارا ساتھی فوت ہو گیا ہے، کہ واقعی تمہارا ساتھی انتقال کر گیا ہے۔ اللہ اکبر، تو سب نے کہا کہ ہاں یہ انتقال کر گیا ہے۔ اللہ اکبر، اب ماں نے کیا کیا؟ ماں زمین پر بیٹھی اور بچے کے پیروں کے پاس آئی، بچے کے قدموں کو اٹھایا، پیروں کو اٹھا کے ماں نے چوما، چوم کے آنکھوں سے لگایا، آنکھوں پہ لگایا، پھر سینے سے لگایا۔ ماں نے پیر واپس رکھ دیے، دوبارہ زمین پہ بیٹھی، سر کو سجدے میں رکھا، ہاتھ کو اٹھا کے دعا فرمائی، اے پروردگار عالم، اے پروردگار عالم، میں دولت کے لیے ایمان نہیں لائی تھی، میں جائیداد کے لیے ایمان نہیں لائی تھی، میں پیسوں کے لیے ایمان نہیں لائی تھی، ارے میں تو تجھے اور تیرے رسول کو دیکھ کر ایمان لائی تھی۔ اے پروردگار عالم، تجھے جان لینا ہے، مجھے کوئی پرواہ نہیں، جو آیا ہے اس کو جانا ہے، مجھے کوئی شکوہ نہیں ہے، مگر اے پروردگار عالم، میں نے سارے رشتہ داروں کو چھوڑ دیا، میں نے سب کو چھوڑ دیا، میں کا چھوڑ دیا، سسرال کو چھوڑ دیا، میں نے اپنے رشتہ دار کافروں کو چھوڑ دیا، اس لیے کہ ان کے دلوں میں آپ کی نفرت تھی، ان کے دلوں میں کفر بھرا ہوا تھا، میں ان کو چھوڑ کر کے آئی ہوں۔ اب وہ سارے مجھے تانا دیں گے، سارے مجھے تانا دیں گے، کیا تانا دیں گے؟ اے پروردگار عالم، وہ مجھے تانا دیں گے، ارے تو نے کلمہ کیا پڑھا کہ تیرا بیٹا ہی فوت ہو گیا؟ اے پروردگار عالم، کہ اگر تو نے دلے مسلم کی دل جوئی نہیں، تانا دیں گے بدھ کے مومن کا خدا کوئی نہیں۔ اے پروردگار عالم، میں جانتی ہوں کہ تو موت دینے پر قادر ہے، تو زندگی دینے پر بھی قادر ہے۔ اے پروردگار عالم، نظر کرم فرما، رحمت کا دروازہ کھول، میں تیرے محبوب کی بارگاہ ناز میں رہتی ہوں۔ انس بن مالک کہتے ہیں ماں نے دعا مانگی، ہم نے مسجد نبوی کے صحن میں ایک عجیب نظارہ دیکھا، ایک ماں نے ہاتھوں کو اٹھایا، بیٹا اٹھ کے بیٹھ گیا، بیٹے نے کہا اللہ سچا ہے، رسول سچا ہے، قرآن سچا ہے، یہ مسجد نبوی یہ سچوں کا گھر ہے۔ اللہ اکبر، جب بیٹے نے یہ کہا سب لوگ حیران ہو گئے، اے میاں پور کے مسلمانوں، کیوں باباؤں کے پاس بھاگتے ہو، کیوں میاں کے پاس بھاگتے ہو، کیوں چکر مارتے ہو پنڈتوں کے پاس میں؟ یاد رکھنا، ماں یہ ایسی ہستی ہے، دنیا زمانے میں پریشان نہ ہو، ماں کے قدموں میں آ جاؤ، دعا کرا لو۔ ارے جس ماں کی دعا سے اللہ بیٹے کو زندہ کر سکتا ہے، اس ماں کی دعا سے تیرا کاروبار بھی اچھا ہو سکتا ہے، اس ماں کی دعا سے تو زمین کی پستیوں سے آسمان کی بلندیوں پہ فائز بھی ہو سکتا ہے۔ آپ دیکھیے، مگر آج کیا ہوتا ہے؟ ہم کہیں کہ بیٹا ماں کو منا تو بیٹا روٹھ جاتا ہے کہ میری خامی کون سی ہو گئی، میں ماں کو منا۔ اب 2 منٹ کی بات میں کمپلیٹ کروں گا، اس کے بعد گفتگو ختم۔ آپ شہنشاہ ترنم حضرت محمد علی صاحب کو سنیں گے اور جناب شبیر برکاتی صاحب قبلہ مفتی اشرف جیلانی صاحب قبلہ کا خطاب سنیں گے۔ آپ دیکھیں بلال حبشی نبی کے ساتھ میں بس 2 منٹ میں کمپلیٹ کر رہا ہوں، بات کو میں بہت طویل بھی کر سکتا ہوں مگر المختصر، اس لیے کہ وقت اجازت نہیں دیتا۔ نبی پاک علیہ السلام بوڑھی کے پاس گئے، کہا بوڑھی ماں کیوں پریشان ہو؟ تو بوڑھی نے کہا کہ میں ایک نوکرانی ہوں، لمبے زمانے سے میں خدمت کرتی ہوں،
मैं दुकान पे आई थी, 5 दीनार का तेल लेकर के जा रही थी, मुझे ठोकर लगी, मेरा तेल गिर गया, मेरी कमर ने दर्द किया, मैं गिरी, मेरा तेल भी जमीन पे गिर गया। अब जमीन है, तेल को वापस तो कर नहीं सकती, तेल को वापस नहीं कर सकती। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बिलाल हबशी को हुक्म दिया, कहा बिलाल घर जाइए और वहां से 5 दीनार लेकर के आइए। बिलाल हबशी घर गए, 5 दीनार लेकर के आए, बूढ़ी को दे दी, नबी पाक को दिया। नबी पाक ने 5 दीनार का तेल लिया, बूढ़ी को दे दिया। बूढ़ी का रोना अब भी बंद ना हुआ। मेरे सरकार ने कहा, बूढ़ी मां अब तो खामोश हो जाएगी, अब क्यों रोती हो? तो बूढ़ी ने कहा कि मैंने कहा था ना, मैं नौकरानी, मेरी मालिकन मुझ पर तुर्रे मारती है, मैंने जवानी में तो उसके तुर्रे बड़े बर्दाश्त किए, अब मेरी हड्डियां कमजोर हो गई। नबी पाक ने फरमाया, चल परेशान ना हो, हम तेरे साथ तेरे हिमायत की बन के चलते हैं। अल्लाह अकबर। अब बूढ़ी आगे आगे है, मुस्तफा जान रहमत पीछे पीछे है। बूढ़ी ने मेरे सरकार को मदीना शरीफ की गलियों में घुमाया। जब बाहर सहरा में निकले तो एक दरवाजे पे दस्तक दी, दरवाजे पे जब कुंडी खटखटाई तो ये मालिकन बाहर आती है। अल्लाह अकबर। ये वो मालिकन है जिसके सामने कोई नजरें मिला के बात नहीं कर पाता, जिसके सामने कोई निगाहें मिला के बात नहीं कर पाता है, उसी मालिकन का बयान है। जब नबी पाक अलैहिस्सलाम के चेहरे फतवा को मैंने देखा, कसम खुदा की, वो उनकी काली काली जुल्फे अंबरी, वो उनका अंदाज़े करीमाना, उनकी आदा क्या थी, उनका अंदाज क्या था। गुफ्तगू मुझसे हो रही है, निगाहें जमीन पर है, कलाम मुझसे हो रहा है, निगाहें जमीन पर है। तभी तो सरकार आला हजरत फरमाते हैं, नीची नजरों की शर्मो हया पर दुरूद, ऊंची बीनी की रिफात पे लाखों सलाम। जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम। नबी पाक ने समझाया, पूरी के दिल में मुस्तफा जानी रहमत के जुमले घर कर गए। मेरी सरकार वहां से चले। बूढ़ी ने, मालिक ने बिलाल हबशी से पूछा कि ये कौन है? तो बिलाल हबशी ने कहा, यही तो वो है जिनको अल्लाह ने सच्चा रसूल बना के भेजा है। दोनों कदमों में आई, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। जुल्फ देखी है या नजरों ने, घटा देखी है, लुट गया जिसने मोहम्मद की अदा देखी है।